قد زالت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا بهم قد زالت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء القمر روح عطشى ليست تروى إلا من نبع الإيمان أنتم مزن تسقي الدنيا طهرا وأمانا وحنان روح عطشى ليست تروى إلا من نبع الإيمان أنتم مزن تسقي الدنيا طهرا وأمانا وحنان أنتم مزن تسقي الدنيا طهرا وأمانا وحنان بهم قد زانت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم بسم الله الرحمن الرحيم وادي كشمير کے لیے ایک اہم خوشخبری یہ ہے کہ اس وقت ہمارے درمیان وہ عالم اسلام کی اہم ترین شخصیت مسلم پرسنل بورڈ کے سیکٹری اور فقہ اکیڈمی کے جنرل سیکٹری اور دیگر کئی فقہ اکیڈمی جو عالم اسلام میں چل رہی ہیں جن کے زیر انتظام فقہ کا ایک عظیم ترین کام ہو رہا ہے خدمات ہو رہی ہیں ان کے ممبر حضرت اقدس مولانا خالد سیف اللہ رحمانی ناظم المحد العالی الاسلامی حیدرآباد یہاں تشریف فرما ہے ہم سب کے لیے بڑی خوشخبری ہے اور خوشی کا مقام ہے اور اللہ تعالیٰ نے جن نعمتوں سے حضرت کو نوازا ہے یہاں وہ ہم میرے لیے ممکن بھی نہیں ہے کہ میں آپ حضرات کے سامنے وہ بیان کروں اور اس کو واضح کر سکوں بس ہم وقت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے حضرت اقدس سے اس مجلس میں چند اہم سوالات رکھنا چاہتے ہیں آپ کی خدمت میں اور وادی کے سلسلے میں وہ اس لیے اہم ہیں وہ سوالات چونکہ پوری وادی اس پرفتن دور میں بہت چاروں طرف سے پریشان ہے اس اعتبار سے کہ مسائل کا حل کوئی عالم ہمارے سامنے پیش کرے اور اس کے بعد ہم اس پر ہمارے لیے عمل کرنا ممکن ہو اللہ کا احسان ہے ہمارے درمیان حضرت موجود ہیں حضرت اقدس سے پہلا سوال میں جو کرنا چاہ رہا ہوں اور آپ کی خدمت میں پیش کرنا جا رہا ہوں وہ یہ کہ قرآن کریم اور احادیث کے اندر جو بھی کچھ ہم پڑھتے ہیں اس میں ایک اہم ترین چیز ہمیں یہ ملتی ہے کہ امت کے سامنے دین اور دینی احکام اس طرح پہنچائے جائیں کہ پوری امت کو یکساں فائدہ ہو جائے اور ہمارے جو برادر ہیں وہ جن کو اللہ کی طرف سے ابھی تک ایمان کی توفیق نہیں ملی ہے اللہ کرے کہ سب کو ایمان کی توفیق مل جائے ان تک بات نہ پہنچ پائی ہے ان تک ہم بات کو کیسے پہنچائیں اور اس سلسلے میں جو اہم بات پوچھنی ہے آپ سے وہ یہ کہ مناظرہ ہے مناظرے کی صورت میں اس وقت ہمارے بہت سارے نوجوان میدان میں آ بھی گئے ہیں اور پیچھے تاریخ میں بھی مناظرہ ہوا ہے پچھلی تاریخ میں ماضی میں جو مناظرہ ہوا اس کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں حضرت کہ مناظرے کی حقیقت مناظرے کا فائدہ مناظرے کا نقصان یہ سب ہمارے سامنے رکھیں تاکہ ہم آپ کی باتوں سے محظوظ بھی ہوں اور آئندہ اسی کے مطابق ہم عمل بھی کر پائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم واقعی میرے لیے بڑی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ کشمیر جیسی مسلم اکثریت ریاست میں اس وقت میں آپ بھائیوں اور بہنوں کے درمیان موجود ہوں جہاں تک اس وقت جو مجھ سے سوال کیا گیا ہے اس سلسلے میں یہ عرض ہے کہ اصل کام دعوت کا ہے نہ کہ مناظرہ کا دعوت کے معنی ہیں محبت کے ساتھ نصح و خیر خواہی کے ساتھ اپنے مخاطب کے ساتھ شفقت کا برتاؤ کرتے ہوئے اس کے وقار و احترام کا لحاظ کرتے ہوئے صحیح بات اس تک پہنچائی جائے اور ہمارے دل میں یہ تڑپ ہو کہ اللہ اس کو اس کے قبول کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے چاہے ہمارے برادران وطن ہوں یا برادران اسلام ہوں اور وہ عقیدہ و عمل کی کوتاہی میں مبتلا ہوں اصل کام ہمارا ان کے ساتھ دعوت دین کا ہے جتنے پیغمبر آئے
ان کو مناظر نہیں کہا گیا، ان کو داعی کہا گیا۔ مناظرہ کا جو لفظ ہے، یہ صدیوں پہلے یہ لفظ مروج ہوا، اور وہ مناظرہ اس مفہوم میں نہیں تھا جیسے آج کل مناظرہ ہوتا ہے۔ دو صاحب نظر علماء، دو بڑے صاحب فکر علماء کسی مسئلے میں آپس میں بیٹھ کر تبادلہ خیال کیا کرتے تھے، اس گفتگو میں ایک دوسرے کا احترام بھی ہوتا تھا، اگر دوسرے فریق نے صحیح بات کہی اس کا اعتراف کیا جاتا تھا، اس کو قبول کیا جاتا تھا، صحیح نتیجے تک حقیقت تک پہنچنے کے جذبے سے آپس میں گفتگو کی جاتی تھی۔ یہ وہی چیز ہے جس کو قرآن مجید نے مجادلہ سے تعبیر کیا ہے، وجادلہم باللتی ہی احسن۔ بعد کے دور میں مناظرے کی صورت بدل گئی، مناظرے کا مقصد فریق مخالف کو نیچا دکھانا، اس کو اس کی تذلیل کرنا، یہ مناظرہ کا مقصد ٹھہرا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بجائے دعوتی زبان استعمال کرنے کے طنز و تعریض، تحقیر، برا بھلا، بعض دفعہ تو گالی وغیرہ کے الفاظ بھی لوگ کہنے لگے، ایسا مناظرہ جائز نہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا تجربہ لکھا ہے کہ مناظرے سے فائدہ نہیں ہوتا، نقصان ہوتا ہے۔ اور ہمارے ماضی قریب کے بزرگوں میں حضرت مولانا محمد منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ، جو بہت ہی کامیاب اور بہت ہی اچھے مناظر تھے، انہوں نے بھی لکھا ہے کہ زندگی بھر کا ہمارا تجربہ یہ ہے کہ مناظرہ سے فائدہ نہیں ہوتا، جو دوسرا فریق ہوتا ہے اس میں اور زیادہ ضد پیدا ہو جاتی ہے۔ تو مناظرہ کا طریقہ اس زمانے میں بالکل موزوں نہیں ہے، اس میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے، شدت کی شکل اختیار کر لیتی ہیں بحثیں، بلکہ دعوتی انداز سے اپنی بات کہنی چاہیے۔ اگر دوسرے شخص کی سمجھ میں آ گئی بات، اس نے قبول کر لیا، بہت اچھی بات ہے۔ اگر اس کے سمجھ میں بات نہیں آئی اس لیے یا اپنی ضد کی وجہ سے اس نے قبول نہیں کیا، تو اب مزید الجھنا، طنز و تعریض کرنا اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ کہنا چاہیے کہ یہ ہمارا موقف تھا، اس کی یہ دلیلیں تھیں، ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ بعد میں ٹھنڈے دل سے اس پر غور کر لیں، اور اگر آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو بہرحال ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ انسانی اور دینی بنیادوں پر بھائی چارہ باقی رکھنا چاہیے، اور آدمی دعا کرے کہ اللہ ہم جو کر سکتے تھے وہ ہم نے کر لیا، ہم دل کے دروازے پر دستک دے سکتے تھے لیکن دل کے اندر اس بات کا پہنچانا یہ آپ کے قدرت میں ہے، آپ اس کو توفیق سے نواز دیجئے۔ یہ صحیح طریقہ ہے، اور یہی طریقہ اس زمانے میں ہمیں اختیار کرنا چاہیے، چاہے ہماری گفتگو غیر مسلم بھائیوں سے ہو یا مسلمانوں کے کسی خاص طبقے اور گروہ سے ہو۔ اس وقت وادی کے اندر ایک اہم مسئلہ یہ بھی ہمیں درپیش ہے حضرت، کہ ہماری جو بہنیں ہیں اور اس معاشرے میں رہنے والی جو خواتین ہیں، پڑھی لکھی بھی ہیں اور بہت ساری ایسی ہیں جو کم تعلیم یافتہ بھی ہیں، لیکن ان کی بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو بیوہ کی شکل میں ہیں، بیوہ کی صورت میں ہیں، زندگی گزار رہی ہیں، ان کے شوہر وفات پا چکے ہیں لیکن ان کا کوئی پرسان حال نہیں۔ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، قرآن کریم میں بھی تعدد ازواج کا تذکرہ ہے۔ ایک تو گزارش آپ کی خدمت میں حضرت یہ ہے کہ تعدد ازواج کی حیثیت شرعی کیا ہے، دوسرا اس ماحول میں وادی کے اندر جو ہم دیکھ رہے ہیں بے شمار خواتین پریشان حال میں ہیں اور بہت ہی زیادہ پریشان ہیں، ان کا کوئی پرسان حال نہیں، ایسی صورت میں وادی میں رہنے والے حضرات کو کون سا قدم اٹھانا چاہیے تاکہ یہ اہم ترین مسئلہ حل ہو سکے؟ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، یوں تو ہر جگہ کا یہ مسئلہ ہے لیکن آپ کے یہاں جو غیر معمون صورتحال رہی اور جس میں نقض امن کی صورت رہی، اس کی وجہ سے بمقابلہ دوسرے علاقوں کے بیوہ عورتوں کی تعداد زیادہ ہے۔
دوسری بات یہ ہے کہ دوسرے علاقوں میں جو بیوہ عورتیں ہیں وہ ایک ایجڈ خواتین ہیں، 50 کے اوپر کی ان کی عمریں ہیں یا اس کے قریب قریب عمر ہے، اور یہاں بہت ہی کم سن لڑکیاں، ہم ان کو کہیں گے 20 سال 22 سال 25 سال کی لڑکیاں بھی بیوہ ہو گئی ہیں، تو ظاہر ہے کہ پوری زندگی ان کا بیوگی کے ساتھ گزارنا اور کسی سہارے کے بغیر آگے بڑھنا یہ بہت مشکل ہے، اس میں ان کے تحفظ کا مسئلہ ہے، اس میں ان کی عزت و آبرو کا مسئلہ ہے، اس میں ان کی معاشی ضروریات کا مسئلہ ہے، اس میں ان کے بچوں کی تعلیم و تربیت کا مسئلہ ہے، اس لیے میرا خیال ہے کہ یہاں کے علماء کو، دانشوروں کو، وکلاء کو سر جوڑ کر بیٹھنا چاہیے اور اس کے حل کی ایک مہم چلانی چاہیے، اور اس مہم میں یہ بھی ہے کہ یہاں ایسے آسرا گھر قائم کیے جائیں کہ جو بیوہ عورتیں شادی نہیں کرنا چاہتی ہیں، چاہے بچوں کی وجہ سے یا عمر زیادہ ہو جانے کی وجہ سے یا اپنی افتاد تباہ کی وجہ سے، ان کو اگر رہائشی مکان حاصل نہیں ہے خود اپنا، تو ان کے لیے وہاں انتظام کیا جائے بودوباش کا، ان کی ضروریات کا، اور یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ ایسے ٹیفن سینٹر قائم کریں کہ جو محلے کی شہر کی بیوہ عورتیں ہیں ان کو وہاں سے 3 وقت کا کھانا سپلائی کیا جائے، اگر مدرسوں میں آپ 300-400 بچوں کو کھانا کھلا سکتے ہیں تو کیا محلے کی 50-60 بیوہ عورتوں کے کھانے کا انتظام نہیں کر سکتے، یہ بھی ایک بڑی ضرورت ہے، ایک مہم چلائی جائے اسکول کے لوگوں میں، مدرسے کے لوگوں میں، کہ جن بچوں کے والد دنیا میں نہیں رہے ان کے ساتھ وہ خصوصی رعایت کا معاملہ کریں، بغیر فیس کے ان کی تعلیم کا انتظام کریں، ان کے لیے کتابوں کا انتظام کریں، چونکہ یہ ایک سماجی ذمہ داری ہے، ہم سب لوگوں کو مل کر اس کو ادا کرنا چاہیے، لیکن ظاہر ہے کہ اس سے پیٹ کی بھوک مٹ سکتی ہے اور مادی ضروریات پوری ہو سکتی ہیں، لیکن ایک مرد ہو یا عورت اس کو ایک شریک زندگی کی بہرحال ضرورت ہوتی ہے، یہ ضرورت اس سے پوری نہیں ہو سکتی، تو ایک طرف عورتوں کو یہ بات سمجھانے کی ضرورت ہے، حالانکہ میں ذاتی طور پر تعدد ازدواج کی حوصلہ افزائی نہیں کرتا کیونکہ اس سے کئی خاندانوں میں تناؤ پیدا ہو جاتا ہے، اختلاف پیدا ہو جاتا ہے، اختلاف اگلی نسلوں تک چلا جاتا ہے، لیکن یہاں کے جو خصوصی حالات ہیں ان میں خواتین کا بھی یہ مزاج بنایا جائے کہ وہ اپنی بہنوں کی محبت میں ایک کار خیر سمجھ کر اس کو گوارا کریں، اور جو مرد حضرات ہیں ان میں بھی مہم چلائی جائے کہ آپ جن میں سے جو صاحب استطاعت ہوں وہ ایسی خواتین سے دوسرا نکاح کریں، اور نکاح کے بعد عدل کو قائم رکھیں، یہ نہیں کہ شریعت کی گنجائش سے فائدہ اٹھاتے ہوئے دوسرا نکاح کر لیا اور پہلی بیوی کو بالکل اس سے بے تعلق ہو گئے، معلقہ بنا کر چھوڑ دیا، یا پہلی دوسری بیوی کو گھر کی باندھی بنا دیا، بلکہ عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ ان کے ساتھ سلوک کیا جائے، تو یہ باضابطہ ایک مہم چلانے کی ضرورت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینہ میں کئی جنگیں ہوئیں لیکن نہ کوئی یتیم خانہ قائم ہوا، نہ کبھی بیوہ عورتوں کا مسئلہ پیدا ہوا، کیونکہ ایسی بیوہ عورتیں صحابہ ان کو اپنے نکاح میں لے لیتے تھے، تو ان کی صرف ضروریات ہی پوری نہیں ہوتی تھی بلکہ ان کو ایک خاندان بھی مل جاتا تھا، تو جیسے یتیموں کی پرورش کی فضیلت ہے، ان حالات میں بیوہ عورتوں کے ساتھ یہ سلوک کرنا میں سمجھتا ہوں اس کا ثواب اس سے زیادہ ہوگا انشاءاللہ، تو یہ علماء کو، قانون دانوں کو، دانشوروں کو، صحافیوں کو خوب سوچ سمجھ کر اس کے بارے میں غور کرنا چاہیے، اور خواتین کا خاص طور پر اس کے لیے مزاج بنانا چاہیے اور ان کے سامنے ان کے بہنوں کے حالات رکھنا چاہیے، اس سے ارتداد کا فتنہ بھی پیدا ہوتا ہے، اس سے آدمی عزت و آبرو سے محرومی تک پہنچ جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
قاد الفقر ان یکون کفرا، فقر و محتاجی انسان کو کفر تک پہنچا لیتی ہے. تو اس لیے بڑا اہم مسئلہ ہے. مجھے امید ہے کہ وادی کے علماء، وادی کے دانشور، وادی کے مفکرین، سماجی کارکنان وہ اس کو سامنے رکھیں گے. حضرت، یہ معاشرے میں بے شمار ایسے اسباب ہیں جس کی وجہ سے برائیاں عام ہوتی ہیں، بے حیائی پھیل جاتی ہے. اس سلسلے میں پردے کی جو اہمیت ہے، قرآن کریم نے جو پردے کی اہمیت بیان کی ہے، اور اس وادی میں جب ہم اس کو دیکھتے ہیں اور اس کا مشاہدہ کرتے ہیں، ہماری بے شمار بیٹیاں اور بہنیں ایسی ہیں جو اخلاق کے اعتبار سے اعلیٰ معیار پر ہیں. ہر اعتبار سے اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ان کو اخلاق سے نوازا ہے، اخلاق کے وہ پیکر ہیں. لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ پردہ نہیں کر پاتی وہ خواتین، جس کی وجہ سے شرافت کے باوجود، طبعی شرافت کے باوجود وہ گناہوں میں مبتلا ہو جاتی ہیں. اس سلسلے میں ایک تو قرآن کریم کا حکم موجود ہے، احادیث میں حکم موجود ہے. آپ کی زبان سے ہم یہ سننا چاہیں گے کہ ہماری بیٹیاں، ہماری خواتین اور ہماری بہنیں جو ہیں، کہ کس طرح اس پردے کو وہ استعمال کر پائیں گی اور اس کو اختیار کر پائیں گی، جس کی وجہ سے وہ بہت بڑے گناہوں سے بچ سکتی ہیں. اس سلسلے میں آپ سے رہنمائی کی ضرورت ہے. یہ بہت اہم بات ہے، اور اس کا ایک مثبت پہلو بھی ہے. یعنی کشمیر میں میں لڑکیوں کو جو طالبات ہیں یا اسٹوڈنٹ ہیں، ان کو میں جتنا ساتر لباس عمومی طور پر پہنے ہوئے دیکھتا ہوں، میں سمجھتا ہوں دوسری ریاستوں میں ایسا نہیں ہے. اسکرٹ پہننے کا اور جینس پہننے کا عام رواج ہو گیا ہے. تو یہاں تو لڑکیاں عام طور پر شلوار، شرٹ اور کا استعمال کرتی ہیں. اسی طرح اکثر جگہوں میں دوپٹے کا استعمال بہت کم ہے، یا بالکل اس کو ایک گلوبند کی طرح گلے میں ڈال لیا جاتا ہے. لیکن یہاں دوپٹے کا، اوڑھنی کا بھی رواج ہے. یہ ایک اچھی بات ہے. لیکن اس کے باوجود یہ ہے کہ مکمل پردہ اس وقت ہوگا جب ہماری بیٹیاں چہرہ بھی ڈھک کر رکھیں، اور اس میں ان کی حفاظت ہے. ہماری بہنوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پردہ ان کے لیے کوئی قید نہیں ہے، ان کے لیے کوئی تحقیر کی چیز نہیں ہے، بلکہ اس میں ان کی حفاظت ہے. دیکھو، اللہ تعالیٰ نے ہاتھ اور پاؤں کو کھلا ہوا رکھا ہے، لیکن دل کو ہڈیوں کے پنجرے میں چھپا کر رکھا ہے. دماغ کو کئی تہوں کے ہڈیوں کی کھوپڑی بنا کر اس کے اندر رکھا ہے. تو یہ قید نہیں ہے، یہ ان کا تحفظ ہے، یہ اس کی اہمیت کو ظاہر کرنا ہے. تو شریعت نے جو عورت کو پردے کا حکم دیا ہے، یہ ان کا اعزاز ہے، اس میں ان کی سیکورٹی ہے، اس میں ان کا تحفظ ہے. اس لیے مائیں اور بہنیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ مکمل شرعی پردہ، اس پر وہ اپنے آپ کو لے آئیں. اور کسی کام میں یہ رکاوٹ نہیں، اس میں تعلیم بھی ہو سکتی ہے، اس میں شرعی حدود کے ساتھ جاب بھی ہو سکتی ہے، اس میں دوسری دینی سرگرمیاں بھی ہو سکتی ہیں. تو اس لیے میں بہنوں سے درخواست کرتا ہوں، قرآن میں اس کا حکم موجود ہے، حدیث میں اس کا حکم موجود ہے، ہماری بہنوں کو اس پر عمل کرنا چاہیے اور اپنی عملی زندگی میں اس کو لانا چاہیے. اس سلسلے میں حضرت گزارش یہ ہے کہ ایک تو قرآن و حدیث کا حوالہ آپ نے ہمارے سامنے رکھا. گزارش یہ ہے کہ ہماری بہت ساری ایسی بچیاں ہیں جو کشمیر یونیورسٹی میں پڑھتی ہیں، کالجوں میں زیر تعلیم ہیں، اور اسی طرح دیگر اداروں میں زیر تعلیم ہیں. وہ خود الحمدللہ پڑھتی ہیں، لکھتی ہیں، اور اسلامیات کا بہترین مطالعہ کرتی ہیں. پردے کے سلسلے میں کون سی کتابیں انہیں خود پڑھنی چاہیے، جس سے اگر وہ براہ راست کسی عالم سے پوچھ نہ پائیں، کسی سے رجوع نہ کر پائیں، تو خود وہ کتاب پڑھیں، اور جس کی وجہ سے انہیں اس مسئلے پر عمل کرنا ان کے لیے آسان ہو جائے. ایسے تو چھوٹے موٹے رسائل اور بھی مل جائیں گے، لیکن مولانا مودودی مرحوم کی کتاب پردہ، وہ اس سلسلے میں بہت اچھی کتاب ہے. اور اس میں انہوں نے آیات اور حدیث اور فقہا کے اقوال سب جمع کر دیے ہیں. ہو سکتا ہے ان کی بعض آراء سے اختلاف ہو، ان کے بعض افکار سے ہم لوگوں کو اتفاق نہیں ہو، لیکن اس موضوع پر ان کی اس کتاب کو تمام اہل علم نے سراہا ہے. حضرت، ایک اہم سوال ہے جو آپ کی خدمت میں پیش کرنا ضروری سمجھتا ہوں. ایک تو یہ کہ ابھی کچھ ہفتہ پہلے آپ ہی کا مضمون آیا ہے آپ کے قلم سے، بٹ کوئن کے عنوان سے،
اس سلسلے میں چونکہ اس کا تعلق تجارت سے ہے اور تجارت کے کچھ ضوابط ہیں، کچھ اصول ہیں، قرآن کریم نے اشارات دیے ہیں، اس کے علاوہ احادیث میں ہیں، اس کے علاوہ ہمارے ائمہ مجتہدین کے اقوال کی روشنی میں ہم عوام کے سامنے مسائل کو پہ رکھتے ہیں، لیکن کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہم نہیں سمجھا پاتے عوام کو، اور بسا اوقات وہ مسائل ایسے بھی ہوتے ہیں کہ قلم کے ذریعے جو تحریریں عوام کے سامنے آتی ہیں وہ پڑھ تو لیتے ہیں لیکن سمجھنا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ میری گزارش ہے چونکہ آپ کی وہ تحریر اس وقت پوری وادی میں چل رہی ہے، علماء اس کو پڑھ رہے ہیں، طلبہ اس کو پڑھ رہے ہیں، اور اس تحریر کی روشنی میں کئی فون ذاتی طور مجھے بھی آئے ہیں، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں اس سلسلے میں کہ ایک تو بٹ کوئن کی تعریف اور اس سلسلے میں جو بھی مسائل آپ کے ذہن میں ہیں اس کا نفع نقصان، یہ سب ہمارے سامنے اختصار میں رکھیں تاکہ نوجوانوں کو اور تاجر طبقے کو اور علماء کو فائدہ ہو۔ میں اصل میں بالکل مختصر بات ابھی کروں گا اس پر، اور وہ یہ ہے کہ کرنسی کو شریعت کی اصطلاح میں سمن کہتے ہیں، تو اصل میں جو سمن ہے، کرنسی ہے، وہ سونا اور چاندی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک طرف جزیرۃ العرب کے رومن امپائر تھی، وہاں سونے کا سکہ چلتا تھا جس کو دینار کہا جاتا تھا، اور ایک طرف پرسین امپائر تھا جہاں چاندی کا سکہ چلتا تھا، اس کو درہم کہا جاتا تھا۔ عربوں کا اپنا کوئی سکہ نہیں تھا، تو یہی دونوں سکے عرب میں بھی چلتے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو باقی رکھا۔ اب جو پھر بعد میں اس کی جگہ کاغذی کرنسی آئی، تو کاغذی کرنسی کے پیچھے بھی دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو جس ملک کی کرنسی ہوتی ہے اس ملک کی دولت، اس کا اثاثہ، اس سے وہاں کی کرنسی کی قدر متعین ہوتی ہے۔ دوسرے اس کی ایک خصوصیت یہ بھی ہوتی ہے کاغذی کرنسی کی کہ اس کے پیچھے قانون کی پشت پناہی ہے، حکومت اس پر عہد لیت کرتی ہے کہ ہم اس نوٹ کے مالک کو ہم اتنے پیسے کے استعمال کی اجازت دیتے ہیں۔ تو اس لیے اس کو سمن اصطلاحی مان لیا گیا، یعنی لوگوں کے اتفاق کی وجہ سے، عرف و رواج کی وجہ سے اس کو کرنسی مان لیا گیا۔ بٹ کوئن میں ان دونوں میں سے کوئی بات نہیں ہے، نہ اس کے پیچھے کوئی اثاثہ ہے، یہ تو ایک ٹیکنیکل طریقہ کار ہے کہ جس کے ذریعے، ایک پیچیدہ طریقہ کار کے ذریعے ایک فرضی کرنسی ہم اس کو کہتے ہیں، تو یہ وجود میں لائی جاتی ہے، اور اس کی کسی حکومت کی پشت پناہی بھی اس کے پیچھے نہیں ہے، تو اس لیے اس کو کرنسی ماننا شرعاً درست نہیں ہے۔ معاشی اعتبار سے اس میں بہت نقصان ہے، کرنسی ایسی چیزوں کو بنایا جاتا ہے جس کا تحفظ آسان ہو، لیکن اس کا تحفظ بہت مشکل ہے۔ آج کل یہ بات ممکن ہو گئی ہے کہ جو آئی ٹی ماہرین ہیں وہ لاک کھول دیتے ہیں اور پاسورڈ معلوم کر لیتے ہیں، تو اگر کوئی آدمی وہاں تک پہنچ جائے تو وہ آسانی سے اس کو چوری کر لے گا۔ انسان ہی بھول جائے، کہیں اس نے لکھ کر رکھا بھول گیا، بعض دفعہ آدمی کو اپنا اکاؤنٹ نمبر یاد نہیں رہتا ہے، تو اس کے بعد اس کے لیے نکالنے کی کوئی صورت نہیں ہے، وہ پوری کرنسی اس کی ضائع ہو جائے گی۔ پھر چونکہ یہ کوئی فطری کرنسی نہیں ہے، اثاثے کے ساتھ سے جو کرنسی مربوط ہوتی ہے اس کی قیمت میں استحکام ہوتا ہے، کیونکہ اثاثہ بہت تیزی سے گھٹتا بڑھتا نہیں ہے، لیکن یہ چونکہ ایک پیچیدہ ریاضیاتی اور حسابی عمل کے ذریعے وجود میں چیز آتی ہے، تو اس کا گھٹنا اور بڑھنا صرف ڈیمانڈ پر ہے، ڈیمانڈ بڑھ گئی تو قیمت بڑھ گئی، ڈیمانڈ کم ہو گئی تو قیمت کم ہو گئی، تو اس لیے اس میں بہت نقصان کا اندیشہ ہے، لوگوں کو ہو رہا ہے کہ کسی نے بٹ کوئن لے لیا اور اس کے بعد سٹہ بازوں نے اس کی قیمت گرا دی تو کہیں سے کہیں قیمت چلی جائے گی۔ اس لیے نہ شرعاً یہ جائز ہے اور نہ معاشی اعتبار سے یہ لوگوں کے مفاد میں ہے۔ میں مسلمان نوجوانوں سے اور مسلمان سرمایہ داروں سے درخواست کرتا ہوں، آپ ہرگز ایسی غلطی نہیں کریں۔ آپ اگر اپنے املاک کو، اثاثے کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں،
آپ سونے کی شکل میں محفوظ کر لیجئے، آپ ہیرے جواہرات کی شکل میں محفوظ کر لیجئے، جس کا حجم کم ہوتا ہے اور جس کی حفاظت آسان ہوتی ہے اور جس کو کہیں بھی کھلی مارکیٹ میں بیچا جا سکتا ہے، بٹ کوئن کھلی مارکیٹ میں بیچا بھی نہیں جا سکتا ہے، اس لیے اس کو کرنسی ماننا قطعاً غلط ہے۔ اللہ کا احسان ہے کہ جو بھی ہمارے سامنے سوالات تھے اور میرے ذہن میں بھی کچھ سوالات تھے حضرت کے سامنے پیش کر دیے اور آپ کی خدمت میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ نے ہم پر کرم کیا کہ حضرت مولانا کی زبان سے شریعت کے مطابق ہمارے سامنے جواب آئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی صحت، آپ کے علم، آپ کے عمل میں برکتیں عطا کریں، اور آپ کی وساطت سے ہم تک جو کچھ پہنچا ہے ہم اس پر عمل کر سکیں، اور پوری وادی کو شرور و فتن سے محفوظ رکھے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ۔ من أرض الوترة قد بعثت أنوار الحسن المختلق بحضارة أجداد تنمو وتظل تسير على الأفق، فتواصلنا بحضارتنا يا أرض تيه وانتشتي يا أرض.